السلام عليكم ویورز، میں ہوں آپ کے ساتھ یاسر جلیل اور آپ دیکھ رہے ہیں وائی جی کریشن۔ آج کا ہمارا ٹاپک یہ ہوگا کہ اگر آپ یوٹیوب کی کسی ویڈیو پہ کمنٹ نہیں کر سکتے، آپ کا کمنٹ سیکشن جو ہے وہ ہیڈن ہو چکا ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ کس طرح آپ اوپن کریں گے۔ ویڈیو کو شروع کرتے ہیں، شروع کرنے سے پہلے اگر آپ چینل میں نئے آئے ہیں تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن آن کریں، تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیو آپ کو وقت کے ساتھ ملے۔ تو ہم اوپن کریں گے سب سے پہلے گوگل کروم۔ گوگل کروم میں یوٹیوب کو اوپن کریں گے۔ آپ اب دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے یوٹیوب اوپن کر لیا۔ اب کسی کوئی بھی ویڈیو، اس کے بعد آپ نیچے کمنٹ سیکشن پہ جیسے آپ آئیں گے تو یہاں پہ آپ کو شو ہوگا کہ ریزسٹنٹ موڈ از ہیئرنگ کمنٹ فار دس ویڈیو۔ تو آپ اب کیا کریں گے کہ یہاں پہ ریزسٹنٹ موڈ جو کمنٹ کا ہے وہ آن ہے اور آپ کمنٹ نہیں کر سکتے ہیں، تو بہت ہی آسان سا ٹرک ہے۔ آپ سب سے پہلے اپنے چینل پروفائل پہ جائیں گے۔ چینل پروفائل میں سب سے نیچے ریزسٹنٹ موڈ آن، یہاں پہ ہمیں شو کر رہا ہے کہ ریزسٹنٹ موڈ جو ہے وہ آن ہے، تو ہم اس پہ کلک کریں گے۔ اب یہاں ایکٹیویٹ ہے ریزسٹنٹ موڈ، تو ہم اس کو آف کریں گے۔ جیسے آپ آف کریں گے تو یہاں پہ ریفریش، اب نیچے آپ آ سکتے ہیں، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ریزسٹنٹ موڈ کس طرح ہو گیا۔ اب شو ہو گئے کمنٹ، اب کمنٹ دیکھ بھی سکتے ہیں اور آپ کمنٹ بھی کر بھی سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ کے دوستوں کا اگر کوئی پرابلم ہے آپ اس کو کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی حل ہو جائے۔ تھینک یو۔